السلام علیکم ناظرین اب جو اگلا موضوع ہے نا یہ پتے کی پتھری کے بارے میں ہم نے بہت پہلے ہی ویڈیو کرنی تھی لیکن بس وہ ذہن سے لکھا بھی ایک دفعہ لیکن وہ نہیں کر سکے ہم بس ایسے اللہ کی مرضی تو دیکھیں میرے پیارے یقین کرو ہمارے بھائیوں یہ بہت آسان علاج ہے اور اس کو نا سمجھ کی ناسمجھ سمجھ نہ ہونے کی وجہ سے اس کو بیماری کو سمجھا نہیں گیا تو پتہ ہی نکال دیتے ہیں سارا حالانکہ دیکھو اللہ نے پتا فضول لگایا ہے اللہ پاک کی یہ تخلیق ہے انسان اس میں کوئی چیز فضول ہی لگا دی اللہ پاک نے سوچنے والی بات ہے اب دیکھیں اس میں کہتے ہیں بھی علاج ہی کوئی نہیں اس کا پتے کی پتھری کا وہ ہم پتھری کدھر نکالیں ایک ڈاکٹر صاحب تھے بڑے سرجن تو وہ بتا رہے تھے بھائی دیکھو یہ کس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ پتھری نکل جائے گی کوئی راستہ ہی نہیں نکلنے کا دیکھو اللہ معاف کرے یہ بے سمجھی کی باتیں ہیں جب سفرا جو ہے نا جی یہ جو پتے میں مرغی رجبہ کرتے ہیں تو پتے میں نیلے رنگ کا پانی ہوتا ہے یہی سفرا ہے جو جگر پیدا کر کے اس میں ڈالتا ہے پتے کے اندر ڈالتا ہے بول بھی اس کو کہتے ہیں کہ بول اس نے پیدا کیا یعنی اس طرح پیشاب جو ہے یہ مسانے میں جمع ہوتا ہے تو وہ جگر کا جو بول ہے وہ پتے میں جمع ہوتا ہے پتے اور مسانے کی ایک ہی مثال ہے جب پورا بھر جاتا ہے تو آٹومیٹک آنتوں میں کھل جاتا ہے اس کو پھر کہتے ہیں زہر ہے حالانکہ زہر نہیں ہے یہ بالکل زہر نہیں جسم کی ضرورت ہے زہر نہیں سمجھے نیلے رنگ کا بھی نیلے رنگ کی زہر ہی ہوتی ہے اکثر کہتے ہیں بھی آپ بتاتے ہیں تو یہ تو زہر ہے زہر نہیں ہے زہر اس طرح نے زہر نہیں پیدا کر کے آنتوں میں کھلتی ہے بار بار تو ڈائجسٹو سسٹم اس میں بہتر ہوتا ہے تو یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں وہ دراصل جب جسم میں خشکی اور سردی آتی ہے تو جگر کا فیل بہت کم ہو جاتا ہے وہ پورا دن میں جو جگر تین دفعہ جگر نے پانی بھر کے اس میں فل کر کے آنتوں میں پھینکنا تھا وہ صرف تین یا چار قطرے پیدا ہوتے ہیں اور پیچھے خشکی سردی ہوتی ہے وہاں وہ جمتا جاتا ہے وہ دانہ جب وہاں سے یہ گرتا ہے چوبیس گھنٹے بعد پھر دوسرا گرتا ہے تو ادھر وہ جم جاتا ہے کیونکہ پیچھے حرارت تو ہوتی نہیں تو وہ حرارت کی کمی کی وجہ, وجہ سے وہ جم جاتا ہے جیسے برف فریج میں جم جاتی ہے تو وہاں وہ جم جاتا ہے تو بے پھر وہ اگر ہم پیچھے سے اس کو کھول دیں جگر کے اندر جو سدے ہیں اس کو کھول دیا جائے وہ جو پانچ ملین سے کھول جائے گا انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں پانچ ملین دیں گے تو فوراں کھول جائے گا ایک دو خوراکوں سے کھلے گا تو وہ ادھر بھرپور جب پھینکے گا ادھر تو وہ جو پتھریاں ہیں اسی پانی میں جو دراصل جمع ہوا سفرا ہے غلط فہمی سے اس کو پتھری سمجھ لیا گیا ہے وہ جمع ہوا سفرا تھا جس طرح برف رے میں جم جاتی ہے دھوپ میں رکھو تو پگھل جاتی ہے وہ اسی سفرا میں وہ حل ہو جائے گا اور سبز رنگ کا پکھانا آئے گا آپ دیکھیں غور کریں تین چار دن میں سبز رنگ کا پکھانا آئے گا بندہ ٹھیک ہو جائے گا ایک بیوی بی میرے پاس آئی ستر بہتر سال عمر کہنے کہ بیٹا اب میں نے مر جانا ہے میں نے زندہ نہیں رہنا یہ دیکھو کتنی درد ہے وہ پچاس ہزار روپیہ ڈاکٹروں نے مانگا ہے ہم تو بہت غریب آدمی ہیں ہم کیسے وہاں وہ جا کے علاج کرائیں ویکٹوریا باول پور میں تو وہ نا جی بیچاری کہنے لگے ہم نے مر جانا ہے بس میں نے کہا انشاءاللہ شاء اللہ دیکھو زندگی تو اللہ کے ہاتھ میں ہے بیماری میں موت نہیں ہے تو آپ کو کچھ بھی نہیں ہونا تین دن بھی آپ ہماری دعائی کھائیں گے تو انشاءاللہ آپ کو سب صحیح ہو جائیں گے تو وہ انہوں کو میں نے کیا بتایا جوارش کمونی ہر جگہ سے آسانی سے مل جاتے ہیں جوارش کمونی لینے دو ہزار سے بھی اوپر دو ہزار سال ہوگا جوارش کمونی بازار میں اس دور سے چل رہی ہے اور بڑی مشہور چیز ہے تو دوسرا یہ آدھا آدھا چمچ صبح دوپہر شام کھانے کے بعد استعمال کریں دوسرا پانچ ملین سنڈ پچاس گرام نشادر ٹھیکری والا تیس گرام کالی مرچ دس گرام سنا مکی اسی گرام یہ پانچ ملین بار بار میں نے دیکھو بتایا ہے یہ بھی دیں آدھا آدھا چمچ اس کو دیں اور ایک حب انقلاب صابر ملتانی رحمت اللہ علیہ انقلابی مالج تھے ان کا یہ فارمولہ ہے تو انہوں نے بتایا کہ ریوند اثارہ آپ لے لیں صرف دو گرام ایک مریض کا میں بتاتا ہوں دو گرام ہی اس کو کافی ہے دو گرام ریوند اثارہ دو گرام سکمونیا دو گرام ست ملٹھی اور دو گرام سہاگا سفید سہاگا کھل کیا ہوا کیونکہ یہ الکلی ہوتی ہے کاٹ کاٹتی ہے اگر اس کو کھل کر لیا جائے تو یہ کاٹنے سے محفوظ ہوتی ہے یہ گرم اور ترن اس کا بن گیا اس کو بری کر کے ایک چٹکی یعنی آدھے چنے جتنا صرف رات یہ جی چھوٹا ڈھائی سو ملی والا کیپسول تیار کر لیں اس میں ڈال کر رات کو صرف ایک دینا ہے کیپسول اچھا یہ کیپسول بھی ابھی نہ دیں پہلے یہ جی جوارش کمونی اور دو چار دن ہفتہ ایک دے دیں جوارش کمونی اور پانچ مل اس میں اگر مسئلہ حل ہو جائے سبز پکھانا آ جائے تو مسئلہ حل ہے بس ہو گیا مسئلہ حل ہو گیا آپ کا اگر نہ ہو ایک ہفتے کے بعد پھر یہ رحمت سارے والا ایک افسر رات کو دینا شروع کر دیں اس دعائی کے ساتھ یہ بھی کریں پھر غور کریں جیسی سبز رنگ کا پکھانا آئے گا وہ رکا ہوا سفرا جو ہے نا پانی بن کر پورا وہ اندر آنتوں میں کھلے گا وہ کافی زیادہ مقدار میں ہوتا ہے وہ پورا بھرا ہوا تو وہ بس سبز پکھانا ایک آئے گا اس طرح کا پتے میں پانی ہوتا ہے تو اسی رنگ کا پکھانا ہوگا بس پتھری آپ دیکھیں پتھری نہیں ہوگی ہزاروں لوگوں کا الحمدللہ ہمارے بزرگوں نے علاج کیا ہے خود میں نے کوئی سو کے قریب تو یقیناً میں نے علاج کیا ہے کم سے کم ایک بالکل تھوڑا میں آپ کو انصاف بتا رہا ہوں کہ سو مریض کا کم سے کم الحمدللہ میں علاج کر چکا ہوں اور میں بہت سے لوگوں کو بتایا بھی ہے ٹیلی فون پر بتایا ہے کہ کوئی اس کی اور دوائی کھانے کی ضرورت نہیں چند دن یہ کھائیں گے تو انشاءاللہ مسئلہ حل ہو جائے گا یہ کوئی مشکل نہیں ہے علاج اس کا تو یہ مہربانی کرو پتا نہیں نکالنا چاہیے پتہ اللہ نے فضور نہیں لگایا بڑا مصیبت آتی ہے اس سے سسٹم جو ہے نا جی ڈائجسٹو سسٹم جو ان نظامی ان حضام ہے وہ خراب ہو جاتا ہے پتا نکالنے سے پتہ نہیں نکالنا چاہیے بہت ہی آسان علاج ہے اس کو ذرا پھیلاؤ آپ اس بات کو تھوڑا بتا دو لوگوں کو خود بھی آپ جو علاج کریں کر کے دکھائیں آپ کسی جگہ ادھر ادھر پتے کا مسئلہ ہے جو بھی یہ بات سنیں وہاں تک پہنچا دے اس کا علاج کر دے وہ دیکھو دو سو ڈھائی سو روپیہ خرچہ آتا ہے سو روپے کی کمونی آ جائے گی چلو ایک پاؤ پانچ ملین ہمارا تیار ہوگا بیس تیس کا وہ اس کا بھی تیار ہو جائے گا دو دو گرام والا تو دیکھو کیا خرچہ آیا اور الحمدللہ اتنی بڑی اللہ پاک نے آسانی کر دی اتنی سے میں تو یہ پتے کی پتھری کا علاج ہے یہ کرو تو بی بی جب نا یہ تین دن دوائی کھا کے جب میں نے اس کو جوارش کمونی دے دی پانچ ملین ان حب انقلاب اس کو لے کر میں نے دیا یہ بنا لو تو وہ اس نے بنا لیا تو وہ جب تیسرے دن بہاول پور گئے نا الٹرا ساؤنڈ انہوں نے کیا تو وہ کہنے لگے کہ پتھری بالکل نہیں آتے حالانکہ دو سو پتھری اس بیوی بی کو بتائی تھی وہ بی بیوی کہتی میں نے مر جانا ہے تو وہ کہنے لگے تین دن کی دوائی کے بعد وہاں گئے تو ان کا بھی کوئی پتھری نہیں ہے ایک بھی پتھری نہیں ہے وہ آپ دیکھیں پتھری کدھر چلی گئی سو پتھری جو پترے میں بھری ہوئی تھی وہ کہاں چلی گئی دراصل اوپر سے کیا ہم نے اس کو کھولا اپنا جگر کو کھولا تو اس میں پانی آ گیا اس کا اسی پانی میں حال ہو کر سبز رنگ کا پکھانا آیا وہ تو سہنی بی بی تھی اس نے تو غور نہیں کیا ادھر جا کر ڈاکٹر نے بتایا بھی ایک بھی پتھری نہیں ہے تھوڑی سوزش ہے تو آپریشن سے بچ گئی آج بھی الحمدللہ زندہ ہے یہ ہمارا تین سو ٹھتی گوہ ہے مروٹ میں بہت سارے لوگ جانتے ہیں وہاں کی بی بی تھی وہ الحمدللہ آج بھی زندہ ہے وہ اللہ پاک آسانی کرے السلام علیکم ورحمت اللہ اللہ آپ پر آسانیاں کرے اللہ آپ کو خیر دے حضور علیہ السلام کی ساری امت پر آسانی ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ